روئے تہذیب کی آپ تابندگی، حسن اخلاق کی آپ روئیدگی، روئے تہذیب کی آپ تابندگی، حسن اخلاق کی آپ روئیدگی، آپ اصل حیا، آپ صبح وفا، میرے شمس و ضحا، میرے بدر و دجا. پہلے سیشن میں آپ کو کتنا فائدہ ہوا؟ نہیں جی، فائدہ تو ہے، کہہ سکتے ہیں 40-50% فائدہ ہے. اچھا، جو پہلے کیا کمپلیکیشن تھی؟ پہلے تو یہ تھا کہ ڈینڈرف کی پرابلم تھی، وہ اب رہی نہیں ہے. اچھا، اور اب نیند کا جو آپ بتا رہے تھے، نیند کی ایسی پرابلم تھی کہ مجھے پچھلے 6 مہینے سے نیند کی یہ پرابلم تھی کہ میں سو بھی نہیں پاتا تھا ٹھیک جی، لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ ایسی کوئی دقت آئی نہیں ہے، اب نیند صحیح آتی ہے. ہاں، بستر پہ جانے کے 10 منٹ میں سو جاتا ہوں. اچھا، ابھی ایک ہی سیشن کرایا ہے آپ نے؟ ہاں، میرا سیکنڈ سیشن ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام بوبی ہے. آپ کے بن کبھی بات بنتی نہیں، دن گزرتا نہیں، رات ڈلتی نہیں، آپ کے بن کبھی بات بنتی نہیں، دن گزرتا نہیں، رات ڈلتی نہیں، سونی سونی رہے آپ کے بن فدا، شمس و ضحا، میرے بدر و دجا، آپ میر امم، آپ خیر الورا، میرے شمس و ضحا، میرے بدر و دجا، آپ میر امم، آپ خیر الورا، آپ کا نام ہے اس میں روشن تری، آپ کا کام ہے ارفا و بہتری، آپ کا نام ہے اس میں روشن تری، آپ کا کام ہے ارفا و بہتری، آپ کی یاد ہے نیک دل کی جلا، میرے شمس و ضحا، میرے بدر و دجا، آپ میر امم، آپ خیر الورا، میرے شمس و ضحا، میرے بدر و دجا، آپ میر امم، آپ خیر الورا، روئے تہذیب کی آپ تابندگی، حسن اخلاق کی آپ روئیدگی، روئے تہذیب کی آپ تابندگی، حسن اخلاق کی